اور اب آپ کو بتائیں کہ ایم کیو ایم کے کنوینر ندیم نصرت نے رابطہ کمیٹی کے گرفتار ڈپٹی کنوینر شاہد پاشا کی اہلیہ کو فون کیا. انہوں نے مطالبہ کیا کہ گرفتار رہنما کو فوری رہا کیا جائے. ایم کیو ایم کے کنوینر ندیم نصرت نے گرفتار ڈپٹی کنوینر شاہد پاشا کی اہلیہ سے ٹیلی فون پر گفتگو کی. اعلامیہ کے مطابق متحدہ قومی موومنٹ کے کنوینر نے مطالبہ کیا کہ رابطہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینر شاہد پاشا کو فی الفور رہا کیا جائے. انہوں نے الزام لگایا کہ دہشت گردی اور سنگین جرائم میں ملوث افراد سرکاری سرپرستی میں سیاسی سرگرمیاں انجام دے رہے ہیں, جبکہ ایم کیو ایم کے بے گناہ منتخب نمائندوں اور رہنماؤں کو گرفتار کیا جا رہا ہے. پیپلز پارٹی کے چیئرمین